अस्सलाम वालेकुम जी। मेरे भाई एक ही मैसेज में आपने ढेर सारे सवालात पूछ लिए हैं। मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपके हर सवाल का जवाब दूं। पहली बात ये है कि मैं और मलिक नवीद साहब जो हमारे बस में था हमने किया, आपको नज़र भी आ रहा होगा। मैं उस पर मजीद कोई किसी किस्म की कोई बहस नहीं करना चाहूँगा। ठीक है, जो अहबाब नहीं चाहते और नहीं उनका कोई मूड बना या उनके रिजर्वेशंस थे तो बस ठीक है, इट्स ओके। इदारों तक बात गई, अब कह देना एक आसान काम होता है कि जी हमने कुछ नहीं किया और वहाँ इदारों ने कोई बैठे बिठाए उनको भी कोई ऐसी तकलीफ नहीं थी कि वो उठ के तो वो नोटिस जारी कर देते। अब आ जाते हैं इस तरफ कि जी हम अदालत में जाके ये कह देते हैं तो इस तरीके से कर दें तो फलाना कर दें। क्वेश्चन इज दिस कि क्या केस के मुद्दई जो है वो यही लोग हैं नैब में, या नैब इटसेल्फ जो है वो मुद्दई है? तो जब इदारा मुद्दई होता है तो फिर इदारे की चलती है, वहां पे इंडिविजुअल्स की नहीं चलती। मैं चला जाऊं, आप चले जाएं, 10,000 लोग और चले जाएं तो वो उनकी नहीं होगी। राय वो चलनी है जो इदारे की है। और इदारे ने अपना, जाहिर सी बात है कि जो उन्होंने इंक्वायरी की, उन्होंने इन्वेस्टिगेशन की, उन्होंने फाइनली एक रेफरेंस फाइल किया, तो जो इदारे का एक ओपिनियन है वो ऑलरेडी सबमिटेड है इन द कोर्ट। अब आगे आते हैं कि प्रोसीजर क्या होता है। जो मर्जी कर लें, उल्टे लटक जाएं। एक बात तो ये ज़हन में रख लेना कि जो अहबाब ये कहते हैं कि जी फलाना मिनिस्टर मेरा जानने वाला है तो मैं आपको प्राइम मिनिस्टर के साथ बिठा देता हूँ, तो मैं आपको फलां जनरल साहब के साथ बिठा देता हूँ। तो जब मैटर सब जुडिशियस होता है, नो बडी कैन इंटरफेयर इन द कोर्ट मैटर्स। ये एक बड़ी सिंपल सी बात है। और इसमें अगर ऐसा होता तो मेरा ख्याल ये है कि अभी रिसेंटली अगर आप देखें तो बहुत सारे केसेस ऐसे हैं जिनके रेफरेंस वापस हुए या कुछ भी हुआ तो ये केसेस खत्म हुए, तो वो वाया कोर्ट्स हुए हैं। क्यों हुए हैं? कि कोर्ट इज द फाइनल अथॉरिटी। वो उसको रिजेक्ट करे, वो उसको एक्सेप्ट करे। अदरवाइज वो एक पेन से जो है, जैसे कहते हैं, एक सिग्नेचर से अगर हो सकता होता तो मेरा ख्याल ये है कि प्राइम मिनिस्टर के या जितने मिनिस्टर्स वगैरह ये जिन पॉलिटिकल लोगों के जो रेफरेंस जो खत्म हुए हैं तो वो खत्म हो जाते हैं। तो ये एक प्रोसीजर है जिसको अडॉप्ट करना है। अब उस प्रोसीजर के हवाले से अगर आप रिसेंट अगर एक मिसाल ले लें तो आदम अमीन चौधरी साहब का केस आपके सामने है। उनका रेफरेंस खत्म हुआ, अब नैब से तो उनका रेफरेंस खत्म हो चुका है। कितना अरसा गुजर गया? 2 महीने से ज्यादा अरसा गुजर चुका है। वो हाई कोर्ट तक गए हैं वो कि हमारे बैंक अकाउंट्स ओपन कर दें। क्वेश्चन इज दिस कि क्या आज की डेट तक, इस वक्त तक उनके बैंक अकाउंट्स ओपन हुए हैं? वो एप्लीकेशन वापस नैब में भेज दी गई है और स्टिल नैब विल डिसाइड कि उन्होंने क्या उसका क्या करना है या क्या नहीं करना। तो कहने का मकसद सिर्फ ये है कि वो एक एग्जाम्पल सामने आई। अब होना क्या है, पहले भी मैं बता चुका हूं, वंस अगेन फिर बता देता हूं। जब तक फर्द जुर्म आयद नहीं होता है उस वक्त तक आगे कोई कार्रवाई नहीं हो सकती। पहली बात तो ये ध्यान रख लें। फर्द जुर्म किस दिन आयद होगा? जिस दिन कोरम कंप्लीट होगा, जिस दिन तमाम नामजद मुल्जमान बैक वक्त कोर्ट के अंदर मौजूद होंगे। पास्ट में क्या होता रहा? कभी एक नहीं आया, कभी दो नहीं आए, कभी सारे नहीं आए, कभी आधे आ गए। अच्छा, कभी अगर सारे पूरे हो गए तो बैड लक ये कि जज साहब नहीं है। तो ये सिलसिला चलता है। तो इट डिपेंड्स कि वो कब होता है फर्द जुर्म। अब जब फर्द जुर्म आयद हो गया तो उसके बाद उसका चलना है ट्रायल। अब ट्रायल में मैं एक मिसाल देता हूँ। अभी तो जो इंफॉर्मेशन हैं वो क्या है कि अराउंड कोई 130 जो है वो वेरीफाइड अकाउंट्स हैं और अभी कुछ और अहबाब भी गए हैं नैब में, उन्होंने जाके कंप्लेंट्स वगैरह की हैं। चले, मैं कहता हूँ जी वेरीफाइड 130 नहीं होंगे, 150 हो जाएंगे। अच्छा, 150 नहीं होंगे, 200 हो जाएंगे।
مزے کی بات یہ ہے کہ جتنے ویریفائڈ اکاؤنٹس نمبر آف پرسنز انکریز ہوتے جائیں گے ویریفائڈ کی. میں ریپیٹ کرتا ہوں, جتنے ویریفائڈ نمبر آف پرسنز لوگ بڑھتے جائیں گے ٹرائل اتنا طویل ہوتا جائے گا. اب میری باتیں سب کو لگتی ہیں بہت بری, لیکن سچ سچ ہوتا ہے. 6 مہینے بعد, سال بعد, اینڈ پہ بات وہی آتی ہے سامنے, جو جس پہ شروع میں دماغ کی دہی اور لسی بنا دی جاتی ہے کہ جھوٹ بول رہا ہے, فلانا کر رہا ہے, ٹیرا کر رہا ہے. ہونا کیا ہے, جب ٹرائل ہوگا تو کورٹ نے 1 بائی 1 یہ جتنے بھی اپلیکینٹس ہیں ان کو کورٹ میں بلانا ہے. اب سپوز ایک دن کے اندر کتنے لوگوں کے اوپر جو ہے وہ جرا ہو سکتی ہے. obviously جب شہادتیں پیش ہوتی, یہ کیا چیز ہے کہ جو کمپلیننٹ ہیں, شکایت کنندگان ہیں, یہ کورٹ کے اندر بھی تو جا کے انہوں نے اپنی شہادت پیش کرنی ہے نا. اور جب یہ شہادت پیش کریں گے کہ جی میرے اتنے لگے ہوئے ہیں, میرا ایسے ہے, میرا یہ سب کچھ ایسا ہے, تو آپ کا کیا خیال ہے کہ دونوں طرف کے جو وکلاء حضرات ہیں کیا ان کے اوپر جرا نہیں کریں گے؟ نہیں ہوتی ہے, جرا ہوتی ہے. پتہ یہ چلے کہ جی ایک بندے کی جرا پہ ہی جناب 4 پیشیاں گزر گئی ہیں. یا تصویر کا ایک اور رخ دیکھ لیتے ہیں, اوکے, ایک پیشی پہ ایک دن میں کتنے لوگوں کے اوپر جرا ہو سکتی ہے؟ بڑی سمپل سی بات ہے, یہ ایک ٹائم ٹیکنگ چیز ہے. پھر بھی اگر نیب کے راستے دکھائے جاتے ہیں تو اوکے بھائی, ہم نے تو پہلے بھی کسی کا راستہ نہیں روکا, ہم اب بھی نہیں روکنا چاہیں گے. تو یہ ایک لینتھی مقصد یہ ہے کہ پروسیجر ہے, جو ہمارے بس میں تھا وہ ہم نے کر دیا. اب نہیں جو ہے وہ ہمارے جو احباب, ان کو کسی کو شاید ہماری شکل پسند نہیں آئی ہوگی, کسی نے یہ سوچا ہوگا کہ پتہ نہیں کون سا ایسا منو سلوا تھا, یہ لوگ کھا گئے اور ہم رہ گئے ہیں. بھائی اب وہ کھا کے دیکھ لے. ہم نے تو اللہ کو حاضر ناظر جان کے جو بھی اپنی ایک تگدو کی یا ایون کے آج بھی کر رہے ہیں, تو وہ کن کے لیے کر رہے ہیں کہ یہ جو 5 لاکھ خاندان ہے ان کے لیے. لیکن جب ہم نے یہ دیکھا کہ بھائی ہماری کوئی بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے, گراؤنڈ ریالٹیز کو کوئی بھی شخص ایکسپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, تو پھر خاموشی سب سے سستی. پھر کس کے لیے بندہ لڑے, کس کے لیے پھر وہ فائٹ کرے؟ تو باقی ٹھیک ہے, بہت اچھی بات ہے. جو احباب اس وقت ایک پازیٹیو رول پلے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, چاہے وہ میں ہوں تو چاہے ملک نوید صاحب ہوں, ہماری سر آنکھوں پہ کوئی بھی شخص وہ ایک انڈیویجول ہے, وہ ایک شخص ہے, یا وہ 10 لوگ ہیں, یا وہ مجلس ہے, یا وہ کمیٹی ہے, واٹ ایور از, مقصد تو ان لاکھوں خاندانوں کی اکاموڈیشن کا ہے نا. اگر یہ لوگ اکاموڈیٹ ہوتے ہیں تو اور کیا چاہیے. خوشی کی بات یہ ہے کہ اب وہ احباب اکٹھے ہو رہے ہیں کہ جنہوں نے پاسٹ میں کہا, یا اس وقت بھی جو اپوزیشن گروپ اگر ہم دیکھ لیں, کہ جنہوں نے ہمیشہ یہ کہا کہ ہمارے بہت ایکسٹرا آرڈنری ریسورسز ہیں, ہم بڑے پاورفل لوگ ہیں, ہم جب چاہیں ہم گیم پلٹ سکتے ہیں, ہم جب چاہیں ہم سیف الرحمان نیازی کو اندر کروا سکتے ہیں, ہم یہ بھی کروا سکتے ہیں, ہم وہ بھی کروا سکتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ اگر ان کی ان ساری باتوں میں صداقت ہے, سپوز ایک صاحب کہتے ہیں جی میرے تو جی نیب میں بڑے سٹرونگ ریلیشنز ہیں, میرے تو جی چیئرمین صاحب کے ساتھ بھی ریلیشنز ہیں, میرے فلانے ڈی جی کے ساتھ ریلیشن ہے, میرے فلان جنرل صاحب کے ساتھ ریلیشن ہے, میرے پرائم منسٹر کے ساتھ ریلیشنز ہے. اوکے, یہ سارے اکٹھے ہو گئے ہیں نا. اب رستے 2 ہیں. ایک یہ ہے کہ جا کے اداروں میں اس حد تک گند ڈال دیا جائے, وہی ریسورسز استعمال کرتے ہوئے, کہ اس کیس کا حل نہیں نکلنا چاہیے, یہ اگلے 10 سال تک چلنا چاہیے. ایک یہ ہے کہ وہی سارے ریسورسز اکٹھے کر کے انسانی ہمدردی کی بنیاد پہ, میں کہتا ہوں سیف الرحمان نیازی کے صرف تجربے کے طور پہ نا, تمام احباب اپنی ایفرٹس کر کے اگر اس کے 1-2 اکاؤنٹس بھی کھلوا دیں تو صورتحال کیا ہوگی؟ کیا اس نقطے پہ کوئی شخص سوچ رہا ہے؟ جس دن یہ سوچ ڈیولپ ہو گئی,
میں سمجھتا ہوں کہ سارے کے سارے میٹر ریزالو ہو جائیں گے. ادروائز یہ کھچڑی پکتی رہے گی، پہلے بھی پکی، اب بھی پکتی رہے گی. رہی بات آپشن بی والی، تو وہ آج بھی موجود ہے، لیکن چونکہ اگر اس پہ جاتے ہیں تو پھر انڈرسٹوڈ سی بات ہے، پھر واپس صاحب بھائی اڈیالہ میں ہوں گے، اور وہ بہت سارے لوگوں کی شدید ترین خواہش ہے. تو ایسا پاسبل نہیں ہے. چونکہ اگر ایسا ہو گیا تو پھر سمجھ لیں کہ یہ لاکھوں خاندان رول گئے. تو اب صرف ریکویسٹ اتنی ہے کہ اس سارے پروسیجر کو سمجھنے کی کوشش کریں. اگر سمجھ آتی ہے تو پھر ٹھیک ہے. اب اگر آپ کا کوئی سوال اگر اس میں سے مس ہو گیا ہو تو آپ مجھے دوبارہ میسج کر دیجیے گا، میں آپ کو مزید بھی جواب دے دوں گا. تھینک یو ویری مچ.